سے پہلے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی بلٹن. جی تو ناظرین, خبروں کا سلسلہ بڑھاتے ہوئے گوجرانوالہ سے پر شامل کرتے چلے. تھانہ صدر گوجرانوالہ کے سب انسپیکٹر شاہد غوث کا نائب محرر صہیب ورق پر قاتلانہ حملہ, نکاح منشی بال بال بچ گیا. کمرہ محرران میں محرر تھانہ صدر محمد اشرف دھوتر, نائب محرر ذیشان علی اور نائب محرر صہیب ورق سمیت 3-4 سائلین موجود تھے جو اس ناخوشگوار واقعہ کے عینی شاہدین ہیں. پولیس کے اعلی افسران نے موقع پر آ کر تمام انکوائری مکمل کر لی ہے. ملزم سے اب سب انسپیکٹر شاہد غوث کو تھانہ سبزی منڈی پولیس نے موقع پر ہی گرفتار کر لیا اور مقدمہ درج کر لیا گیا. وجہ اناد لاہور ہائی کورٹ جانے کا کہا تھا کہ سن کر سب انسپیکٹر تیش میں آ گیا اور افسران سمیت محکمے کو گالم گلو شروع ہو گیا. جب محرران کو بھی گالیاں دی تو نائب محرر نے رد عمل دیا, جس وجہ سے ملزم سب انسپیکٹر اپنے کمرہ میں گیا اور وہاں سے پستول لا کر بولٹ مارا اور دوران مزاحمت فائر مارا, جو خوش قسمتی سے نائب محرر بچ گیا اور فائر دیوار کو جا لگا. عالی افسران کے حکم پر مقدمہ درج. رپورٹ کیمرامین ٹیم کے ساتھ پنجاب بیورو چیف محمد طیب مہر, کیوبی نیوز گوجرانوالہ. آپ کو کیا چیز گلیمرس بناتی ہے؟ آپ کی سکن. سکن کا گلیمر جگائے کیئر بیوٹی سوپ, ہنی اینڈ آلمنڈز وتھ ملک, پیور نیچرل موئسچرائزنگ, سحر انگیز خوشبو لیے ایک ریشمی احساس. Gorgeous. اتنا قریب کھینچ لایا احساس ریشمی سا. میرا گلیمر میری سکن, کیئر بیوٹی سوپ, چار مہکتے انداز, کیئر سے بہتر کیا.